अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहने वाला है। आज की वीडियो में एक बहुत बड़ी जो मालूमात मैं आपको देने जा रहा हूँ वो गुज़श्ता 1.5 साल से तकरीबन ये हो रहा है और किसी को पता नहीं है। मैंने साल पहले तकरीबन मालूमात दी थी, आगाही दी थी कि लेकिन क्योंकि हमारी शॉर्ट मेमोरी होती इसलिए वो बहुत सारे लोगों ने मुमकिन है वो वीडियो ना देखी हो और बहुत सारे लोगों को वो भूल गई हो। मैं उसे रिफ़्रेश भी करवाना चाहता हूँ और ये बहुत अहम मालूमात इसलिए है कि मेन 80% अफराद जो हैं ये छोटा सा एक फ्रॉड है, छोटा सा एक यानी दिहाड़ी है जो ऑलमोस्ट 80% अफराद यहाँ पर लगा रहे हैं उन लोगों से जो यहाँ पर आ रहे हैं रेजिडेंट परमिट के लिए। और ये रेजिडेंट परमिट जब आपको याद होगा कि लास्ट ईयर जब ये इस पे कंडीशंस टाइट होना शुरू हुई और सख्तियाँ होना शुरू हुई रेजिडेंट परमिट पर, रेंट की प्रॉपर्टी पर पहले बंद हुआ, उसके बाद मुख्तलिफ मराहिल पर ये सख्तियाँ बढ़ती चली गईं और कंडीशंस मज़ीद ऐड होती चली गईं। आज की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो सोशल लेवल पर फॉरेनर्स के लिए तासुब बढ़ा है पिछले 3-4 साल में, उसकी बुनियादी वजूहात क्या क्या हैं और वो किन वजूहात की वजह से ये अब एक्सट्रीम पर है, जिसका फ़ायदा अपोजिशन जमातें सदारती इंतखाबात में और जो पार्लिमानी इंतखाबात हैं उसमें फ़ायदा उठा रही अवाम के जज्बात का। और ये तासुब क्यों बढ़ा, क्या तुर्क अवाम तासुब पसंद है, आज की वीडियो का मेन जो टॉपिक वो ये है। मैं आपको बताऊं कि छोटा सा एक मैंने पूरी डिटेल दी थी कुछ साल पहले जब रेजिडेंट परमिट के कवानीन जो हैं उनमें यू टर्न आया था और रेंट पर ख़त्म हुआ था रेजिडेंट परमिट और उसके बाद मज़ीद कुछ कंडीशंस ऐड हुई थी, प्रॉपर्टी पर भी कोई मालियत ऐड हुई थी। उसके बाद हुआ ये कि तकरीबन 70-80% जो रेजिडेंट परमिट की एप्लीकेशंस हैं वो उनकी रिजेक्शंस आई। उनकी रिजेक्शन आने के बाद जो सबसे बड़ा फ्रॉड हो रहा है यहाँ पर वो ये हो रहा है कि मैं आपको बताऊं कि रेजिडेंट परमिट जब किसी का रिजेक्ट होता है, उसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट होती है, तो जो उस पर अखराजात उठे होते हैं वो उस अकाउंट में वापस आते हैं जिस अकाउंट से वो पेमेंट की गई होती है। यहाँ पर ये कानून है, यानी अगर आपके एजेंट ने अपने अकाउंट से इंश्योरेंस की पेमेंट की हुई है और सरकारी अखराजात जो फ़ीसेस वगैरह आपके एजेंट ने या आपके किसी दोस्त ने अपने अकाउंट से उसको अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है और वो पेमेंट्स की हैं, तो जब किसी का रेजिडेंट परमिट की एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है वो तमाम जो अखराजात हैं, जो कॉस्ट है वो रिफ़ंड होती है। यानी इंश्योरेंस भी रिफ़ंड हो जाती है, आपकी जो सरकारी फ़ीस है वो भी रिफ़ंड हो जाती हैं और जो कुछ आपने उस मद में सरकार को और जो कुछ इम्प्लीमेंट किया होता है वो सारा रिफ़ंड हो जाता है, सवाए 2-3 चीज़ों के। यानी जो फ़ाइल में आपने नोटराइज ट्रांसलेशन की है वो रिफ़ंड नहीं होती, या जो आपने फ़ाइल में दस्तावेज़ात लगाई हैं, मुआहिदा वगैरह लगाया है, वो रिफ़ंड नहीं होता। बाकी ऑलमोस्ट 80-85% जो है वो अखराजात वापस हो जाते हैं। लेकिन बदकिस्मती की बात ये है कि पिछले पूरे 1 साल से ज़ायद अरसा हो चुका है ये अखराजात बताए नहीं जा रहे कस्टमर को। जिसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट होती है वो तमाम के तमाम जो मसरफ़ है वो वापस आ जाता है उसी अकाउंट में, लेकिन कानून ये है कि वो उसी अकाउंट में आएगा। मोस्टली जो एजेंट हैं या कंपनी है वो अपने अकाउंट के ज़रिए ये सारी सरकारी फ़ीसेस और इंश्योरेंस करती है, तो वो कस्टमर को जो बेचारा एप्लीकेंट होता है उसको हंस के दिखा देते हैं कि आपकी तो एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है। लेकिन ये नहीं बताया जाता कि वो जो अखराजात उठे थे उसमें 80-85% तकरीबन 6-7 हज़ार लीरा वो वापस हो जाता है। वो बदकिस्मती से एजेंट का या एजेंसी का वो अब खालिस मुनाफा बन गया, यानी रिजेक्शन में एजेंट को ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि अगर वो एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगी तो वो अखराजात सरकारी मद में या इंश्योरेंस की मद में चले जाएंगे, लेकिन जब रिजेक्शन होती है तो वो उनके अकाउंट में वापस आ जाते हैं। लेकिन वो कस्टमर को कहा जाता है कि वो आपके ज़ाया हो गए, पैसे ज़ाया नहीं होते, वो पैसे वापस आते हैं। ये बहुत बड़ी एक मिसपरसेप्शन क्रिएट की हुई है इन लोगों ने
اور وہ 100% ریزیڈنٹ پرمٹ کی اپلیکیشن میں اپنے یعنی جو کسٹمر سے خود لیتے ہیں اپنی فیس وغیرہ وہ تو وہ واپس کرتے ہی نہیں ہیں، لیکن اس کے ساتھ وہ سرکاری فیسز اور انشورنس کی جو ادائیگی ہوتی ہے اس میں بھی وہ سارا اینٹ لیتے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں۔ تو یہ ایک بڑے پیمانے پر میں نے دیکھا ہے کہ بڑے بڑے لوگ جو ہے نا وہ خاموشی کے ساتھ یہ پیسہ اپنی پیٹ میں اور اپنی جیب میں بھر رہے ہیں، اور وہ کسٹمر کو نہیں بتاتے کہ آپ کا ریفنڈ ہو گیا، آپ کو آپ کے اکاؤنٹ میں واپس کر دیں گے ہم، یا آپ کو ہم بھی آپ کو ریفنڈ کر دیں گے۔ اب آتے ہیں ریزیڈنٹ پرمٹ کی ریجیکشن کے سلسلے میں کہ یہ کس طرح یہ اتنے سخت قانون بنے اور قوانین میں آئے دن ترامیم کیوں ہو رہی ہیں، اور یہ جو تعصب ہے یہ ترک نیشن میں یہ تعصب کس طرح پھیلا ہے۔ میں آپ کو بہت سارے فیکٹر تو وہ ہیں جو مختلف، یعنی مین فیکٹر تو سورین ہے، یعنی سورین جب یہاں 4 سے 5 ملین ہیں، وہ جب آئے یہاں پر جنگ زدہ حالات میں تو انہوں نے معاشرے کا جو نومنکلیچر ہے وہ اس میں کافی پرابلمز کریٹ کی۔ اس کے بعد باقی ماندہ افراد جو ہم جیسے ممالک سے آئے ہوئے ہیں اور بہت بڑی تعداد لاکھوں میں جو کچک آئے ہوئے ہیں، کچک یہ کہتے ہیں ایلیگل مائیگرینٹس کو، وہ جو آئے ہوئے ہیں انہوں نے بھی یہاں پر بہت زیادہ میس کریٹ کیا سوسائٹی میں، کریمنل ایکٹیویٹی، اغوا برائے تاوان اور لڑائی جھگڑے، قتال، یہ تو ان کی آپس کے جھگڑے اور یہ اس طرح کے معاملات تو نارمل روٹین کی بات ہیں۔ میں مین بڑے فیکٹر کی بات کرتا ہوں، مین 3 فیکٹر جس نے 2018 کے بعد اس سوسائٹی میں فرقہ واریت کو یعنی نسلی تعصب کو پروان چڑھایا ہے، وہ 3 بڑے فیکٹر ہیں جس نے عام ترک شہری کو تعصب میں ڈال دیا، یعنی اسے بھی سوچنے پر مجبور کر دیا کہ یہ جو امیگرینٹس ہیں یا جو فارنرز ہیں وہ ان کی حق تلفی کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ ڈیپلی دیکھیں، میں یہ تینوں باتیں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، اگر آپ ڈیپلی دیکھیں گے اور نیوٹرل ہو کے آپ اس کو دیکھیں گے کہ ہم واقعی ان کو انالیسس کریں تو ان میں تعصب کا پروان چڑھنا ایک نیچرل بات تھی۔ اور ان 3 فیکٹر کو میں 1 بائی 1 آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلا فیکٹر کیا ہوا، جب یہ 7-8 ملین افراد یعنی 80 ملین افراد میں جب تقریباً 8-9 ملین افراد آ جاتے ہیں باہر سے امیگرینٹس، اس میں تقریباً کوئی 2 ملین کے قریب ایلیگل بھی ہیں اور 4 سے 5 ملین جو ہیں وہ سیرین ہیں، جی ہاں سورین کہتے ہیں تو میں سورین نکل جاتا میرے منہ سے، سیرین جو ہیں۔ یہ افراد جب اس سوسائٹی میں آتے ہیں اور انہوں نے مین پڑاؤ کہاں، بڑے شہروں میں ڈالا۔ اب جب بڑے شہروں میں یہ مین پڑاؤ ڈالا گیا تو سب سے پہلے ان افراد کی کیا ریکوائرمنٹ تھی، جو انہوں نے جو آئے وہاں سے بیرون ملک سے لیگل یا ایلیگل، انہیں اپنا پر منتھ اپنا بریڈ اینڈ بٹر کے لیے، اپنے کچن چلانے کے لیے انہیں پیسہ درکار تھا۔ اس پیسے کے لیے کیا ہوا، اس پیسے کے لیے انہوں نے نوکریوں کی تلاش شروع کی۔ نوکریوں کی تلاش جب شروع کی تو ظاہر ہے بزنس مین جو ہے، فیکٹری اونر یا کوئی بھی بزنس مین، اسے ایک طرف ایک امپلائی جو ہے وہ 10,000 لیرہ میں پڑ رہا ہے، 11,000 لیرہ میں پڑ رہا ہے، دوسری طرف ایک امپلائی تیار بیٹھا ہوا ہے 5-6 ہزار میں، 4 ہزار میں نوکری کرنے کے لیے۔ تو بزنس مین ہمیشہ لالچی ہوتا ہے، اور اس سے کیا ہوا کہ جو ایلیگل اور جو دوسرے ریزیڈنٹ پرمٹ پر افراد تھے انہوں نے نوکریاں کم اجرت پر کر کر کے ترک نوجوان نسل کو بے روزگار کیا، اور یہ بہت بڑی واقعی ایک میس کریٹ ہوا، اور ترکوں میں نفرت کریٹ ہوئی، تعصب کریٹ ہوا کہ ہمارے بچے بے روزگار ہیں، یعنی وہ تو نہیں کر سکتے، وہ تو 4-5 ہزار پر نہیں کریں گے نوکری، وہ تو کریں گے اپنے سوشل سیکیورٹی کے ساتھ، جو گورنمنٹ کے پیرامیٹرز ہیں ان کے اوپر وہ نوکری کریں گے، لیکن وہ انڈر ویج کام نہیں کریں گے۔ تو کیا ہوا، انڈر ویجز افراد مل گئے اور ملینز کے لحاظ سے مل گئے۔ تو سب سے پہلا جو تعصب کریٹ ہونے کا سوسائٹی میں زہر بھرا گیا وہ اس سے بھرا گیا کہ کم ویجز پر، ہاف ویجز پر فارنر کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، انہیں صرف اپنا گزر اوقات اور یہاں پر اپنا جو ریزیڈنٹ ہے اسے ریزیڈنس جو ہے اسے مینٹین کرنا ہوتا ہے، اور وہ کر لیتے ہیں بڑے آرام سے۔ تو انہوں نے ترکوں کا روزگار چھین لیا، یعنی بے روزگاری میں اضافہ کیا۔ دوسرا بڑا فیکٹر میں آپ کو بتاؤں، اب جب ریزیڈنس پرمٹ میں
آپ کو ریزیڈنس پرمٹ چاہیے دو چیزوں پر. آپ اب کرائے پر تو اب بند ہوا ہے, لیکن 2018 سے آنورڈ چلا آ رہا تھا کرائے پر بھی اور پراپرٹی خرید کر بھی ریزیڈنٹ پرمٹ مل رہا تھا. اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے جب لوگ آتے ہیں تو وہ ایجنٹ کے ہتھے چڑھتے ہیں. ایجنٹ کیا کرتے ہیں؟ اب انہیں کیا چاہیے؟ یا تو رینٹ پر اپارٹمنٹ چاہیے یا انہوں نے اپارٹمنٹ خریدنا ہے. پہلے ہم رینٹ کی بات کر لیتے ہیں. اب جب ایک شخص کی رینٹ پر پراپرٹی لینی اس کا اصل آبجیکٹو نہیں ہے, اس کا آبجیکٹو ہے ریزیڈنٹ پرمٹ لینا. اس نے بارگین نہیں کرنا رینٹ پر, اس نے نہ ہی اسٹڈی کرنا ہے کہ اس علاقے میں رینٹ کیا چل رہا ہے. تو جب ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے رینٹ پر پراپرٹی ایگریمنٹ ہونا شروع ہوئے تو جو اپارٹمنٹ آج سے 5 سال پہلے 1000 لیرہ پر تھا, آج اسی کا رینٹ 5000 لیرہ پر ہو گیا. یہ دوسرا بڑا تعصب پروان چڑھنے میں اس فیکٹر نے رول ادا کیا, کیونکہ ہوا یہ کہ شروع میں تو ترک لوگ بڑے خوش ہوئے کہ ان کو رینٹ زیادہ مل رہے ہیں, لیکن وہ تو بڑی لمٹڈ کمیونٹی ہوتی ہے جن کے پاس ایکسٹرا اپارٹمنٹ ہوں, جو ویلدی فیملیز ہوتی ہیں ان کے پاس زیادہ گھر ہوتے ہیں, وہ رینٹ پر دیتے ہیں. عام شخص جو ہے جو خود رینٹ پر رہ رہا ترک شہری, اس کے لیے عذاب بن گیا. یعنی جو 4 سال پہلے وہ 1000 لیرہ میں گھر لے لیتا تھا رینٹ پر, اب اسے وہ 5000 لیرہ میں نہیں مل رہا. کیوں؟ اس لیے کہ بتدریج جیسے جیسے ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے رینٹ جو ہے وہ اس کی اماؤنٹ اگنور ہوتی چلے گی. مقصد صرف ریزیڈنٹ پرمٹ کارڈ کا حاصل کرنا تھا, تو اس کی وجہ سے ایجنٹس مافیا اور جو بزنس مین مافیا ان کی چاندی ہوئی. انہوں نے کرائے اس زور و شور سے بڑھائے, آگے سے بارگیننگ تھی نہیں. دو چیزیں نہیں تھی, ایک بارگیننگ نہیں تھی اور دوسرا اویئرنیس نہیں تھی کہ اس علاقے میں اس وقت رینٹ کیا چل رہا ہے. یعنی میں 1 مہینے کے لیے آیا ہوں, مجھے ریزیڈنٹ پرمٹ چاہیے. ایجنٹ نے کہا جی آپ کو ایک گھر لے دیتے ہیں رینٹ پر اور اس پر اپلیکیشن ڈال دیتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اس علاقے میں رینٹ چل کیا رہا ہے. میں نے ایجنٹ کو کہا کیا رینٹ چل رہا ہے؟ اس نے کہا کہ جی وہاں 3000 چل رہا ہے جبکہ وہاں 1000 چل رہا تھا. تو میں نے کہا یار تھوڑا سا کم کراؤ. اس نے کہا جی 2500 کروا دیں گے. تو اپنی طرف سے اس نے آپ کو 500 کا بینیفٹ دے کے ادھر سوسائٹی میں 1000 کے کرائے کو 2500 پر پہنچا دیا, اور پھر اسی طرح 2000 کو 4000 پر پہنچا دیا, 4 کو 6 پر. تو ہوا یہ کہ جو ترک غربت کی لکیر میں پسے ہوئے لوگ جو تھے, جو رینٹل اپارٹمنٹس میں رہتے تھے, رینٹ کے گھروں میں رہتے تھے, ان کے رینٹ 1+1 کے 5-5 6 ہزار لیرہ ہو گئے. اب اگر کم از کم اجرت کی بات کریں, سوشل سیکیورٹی کے ساتھ اگر 10 10.5 یا 11,000 بھی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ترک فیملی 1+1 میں بھی اگر ایک ہی کمرے میں ساری فیملی سوئے تو 4 سے 5 ہزار وہ رینٹ دے لیرہ, تو کیا باقی وہ سروائیو کر سکتی ہے؟ تو اس نے بھی اس تعصب کو پروان چڑھایا. اس جو فارنرز کے خلاف نفرت جو ہے, یہ دوسرا بڑا فیکٹر تھا کہ کرائے اس ہوش ربا اضافہ ہوا کرایوں میں, اور ان کے لیے زندگی اجیرن ہوگی جو ترک شہری جو ہیں وہ کرائے پر رہتے ہیں. یہ دوسرا بڑا فیکٹر تھا. اب تیسرا بڑا فیکٹر کیا تھا؟ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بتایا آپ کو, 1.5-2 ماہ پہلے میں نے بتایا تھا, ایک تقابلی جائزہ لیا تھا کہ پوری دنیا میں ترک کے 3 شہر جو ہیں وہ ٹاپ موسٹ انویسٹمنٹ بائی ریٹرن جو ہے وہ رہے ہیں. یعنی انویسٹمنٹ اگر پراپرٹی میں ہے تو اس کا جو ریٹرن ہے اس میں وہ ٹاپ موسٹ سٹیز میں 100 سٹیز میں 3 ترکش سٹی جو ٹاپ موسٹ رہے ہیں. وہ کیوں رہے ہیں؟ وہ اس لیے رہے ہیں کہ فارنر جب پراپرٹی لینے آتا ہے, میں بتاؤں آپ کو, مجھے 2.5 سال ہو گئے یہاں پر, ابھی بھی میں اگر کہیں کسی پروجیکٹ میں جاتا ہوں تو وہ مجھے ابھی بھی فارنر کی طرح ٹریٹ, حالانکہ میں ترکش سٹیزن, مجھے 2 سال ہو گئے, لیکن وہ مجھے فارنر کی طرح ہی ٹریٹ کرتے ہیں. اور وہ ایک اپارٹمنٹ کی اگر قیمت جو ہے وہ فرض کریں $60,000 ہے, تو مجھے دیکھتے ہی وہ $90,000 بتاتے ہیں, بارگین کر کے وہ 75 پر آ جاتے ہیں. اب ہوا کیا؟ 2018 سے جب یہ ریس لگی سٹیزن شپ کی اور انویسٹمنٹ کی اور ریزیڈنٹ پرمٹ کی پراپرٹی کی بنیاد پر, تو فارنر کی بہت بڑی انویسٹمنٹ یہاں پر آئی. اور اس میں ہوا یہ کہ کیونکہ نالج نہیں تھا علاقے کی پرائسز کیا ہیں, ایجنٹ مافیا اور جو بزنس مین مافیا اس نے موجیں کی, ابھی بھی کر رہا وہ. اس نے کیا کیا؟ اس نے یہ کیا کہ فارنر کی شکل دیکھتے ہی 50,000 کے اپارٹمنٹ کو 80,000 بتایا, 90,000 بتایا, بارگین کر کے 75 میں بیچ دیا. اب جو ترک افراد ہیں جو گھر لینا چاہتے ہیں بیچارے, جو رینٹ پر رہ رہے ہیں لیکن ان کے پاس تھوڑا بہت زمین بیچ کے یا کچھ آبائی جائیداد بیچ کے کوئی پیسہ آیا ہے,
वो घर लेना चाहते हैं। अब ये 2018 के बाद ये ट्रेंड बतदरीज ऊपर चलता चला गया। यानी आप ये देखें कि मुझे याद है कि 2020 में जब मैं आया था तो 1+1 एक अच्छा सीते में 1+1 तकरीबन 50,000 40,000 में अच्छे, मैं यानी अच्छी लोकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, 25 से 30,000 डॉलर में नॉर्मल लोकेशन पर 1+1 मिल जाता था। लेकिन अब क्या हुआ, अब आप देखें 1+1 1.5 लाख पर गया हुआ, 1.5 लाख डॉलर पर। तो तीसरा बड़ा फैक्टर इस तासुब को, इस नफ़रत को परवान चढ़ाने में वो प्राइजेज़ प्रॉपर्टी की जिनमें होश रुतबा इजाफा हुआ, और वो तुर्किश आम शहरियों की रीच से उनके लिए अपना घर उनकी रसाई से बहुत दूर चला गया। अब एक बिजनेसमैन का अपार्टमेंट 1.5 लाख में बिक रहा है, तो वो तुर्क को अगर देगा तो 1.25 लाख में दे देगा, एक 15 में दे देगा, वो 60,000 डॉलर में तो नहीं देगा। तो अब मैंने ग्राफ भी शो किए थे कि 284% इस्तांबुल में प्रॉपर्टी की एप्रिसिएशन हुई है 2022 में। तो आप ये बताएं कि फॉरेनर्स तो अंधा पैसा फेंक देते हैं, उनको ना तो ग्राउंड रियलिटीज़ का पता होता है, उनको जो एजेंट गाइड करते हैं उसके मुताबिक वो इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, और अपनी तरफ से वो बड़ी स्मार्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं कि हमने 10%, 15%, 20% डिस्काउंट ले लिया। लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि उन्हें पहले ही 100% ज़्यादा कीमत बताई गई है, और अगर एक जो मालिक है प्रॉपर्टी का उसकी दुगनी कीमत पर प्रॉपर्टी बिक रही तो वो तुर्क को सस्ता क्यों देगा। ये तीसरा बड़ा फैक्टर था। ये तीनों फैक्टर मिल के एक तासुब को प्रमाण चढ़ाते हैं, और वो तासुब अब रजब तैयब एर्दोगान के सामने आ रहा है। यानी इन अफराद से दुनिया के लिए दरवाज़े खोलने के लिए तैयब एर्दोगान ने अपनी जो सदारत है उसको आज रिस्क में डाला हुआ है, क्योंकि अपोजिशन सात जमाती इत्तेहाद का सबसे बड़ा स्लोगन वो ये है कि वो आते ही फॉरेनर्स को इनके रेजिडेंट परमिट बंद करेंगे, और ये सिटीज़नशिप की जो बदमाशी है ये बंद करेंगे। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि 2018 से ऑनवर्ड जो टर्किश सोसाइटी जो सोशल स्ट्रक्चर है वो अगर पोल्यूटेड हुआ है तो वो इन 3 बड़े फैक्टर की वजह से। इसके साथ बाकी मांदा फैक्टर भी आप ऐड कर लें, जैसे वो एक लड़कियों की वीडियोस बना के सोशल मीडिया पर शेयर करने वाला फैक्टर था, फिर जो अगवा के जो वाक़यात हैं वो, फिर जो डंकी लगा के आने वाले और आगे यूरोप बोट्स के ज़रिए जाने वाले वाक़यात और उनके हादसात, वो फिर इनकी आपस में लड़ाई झगड़े, और यहाँ पर अगर उनका रोज़गार नहीं वाबस्ता होता तो वो क्रिमिनल एक्टिविटी में अगवा बराए तावान पर जाते हैं, और इस तरह के मामलात में जब फॉरेनर निकलते हैं तो फिर ज़ाहिर है सोसाइटी खौफज़दा होती है और तासुब बढ़ता है। ये वो फैक्टर आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। लेकिन एक बार तो फिर मैं आपको बता दूँ कि रेजिडेंट परमिट जब रिजेक्ट होता है तो तमाम अमाउंट जो है वो सरकारी अखराजात हों या इंश्योरेंस की मद में हो, वो रिफ़ंड हो जाते हैं, और वो अगर किराया भी अगर आपने दिया हो वो भी रिफ़ंड हो जाता है, क्योंकि आपका रेजिडेंट परमिट नहीं हुआ, आप वापस जा रहे हैं तो एजेंट माफिया आपको ये वापस नहीं करता, वो सब का सब खालिस मुनाफा उनकी जेब में जाता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो अवेयरनेस है लोगों को देने में इनको फैलाएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मालूमात पहुंच सके और फ्रॉडियों का ये चैप्टर भी बंद हो सके। बहुत शुक्रिया।